مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ آپ کوئی آپ ڈیلیگیٹس لوگ ہیں، کتنی بار آپ لوگوں نے ٹریننگ لی ہوگی، آپ میں سے بہت سے ٹریننگ دینے والے لوگ ہوں گے، جو اس وقت انہوں نے یہ بھی چاہا تھا کہ بھارتیہ مسلم سماج کے جو ریپرزینٹیٹو راؤنڈ ٹیبل کانفرنس میں لندن میں موجود تھے، جن کو لیڈ کر رہے تھے مولانا شوکت علی، ان کو گاندھی جی نے، میں مہاتما گاندھی تو کہنا بہت بڑا پاپ سمجھتا ہوں، انہوں نے رشوت دی تھی مولانا شوکت علی کو، بنیا اور رشوت کا تو چوری دامن کا ساتھ، ایک بلینک پیپر پر سائن کر کے انہوں نے دیا تھا کہ مولانا صاحب میں نے سائن کر دیا ہے، جتنے بھارتیہ مسلمانوں کی ڈیمانڈس یا مسلم لیگ کی ڈیمانڈس ہیں سب لکھ دیجئے، میں سب سویکار کرا لوں گا کانگریس سے، میری ایک بات مان لیجئے کہ یہ جو امبیڈکر یہاں مطالبہ کر رہے ہیں سیپریٹ الیکٹوریٹ کی ڈیمانڈ کو سویکار کر لینے کا، اس میں آپ ان کا ساتھ مت دیجئے۔ میں سلام کرتا ہوں مولانا شوکت علی کو کہ انہوں نے اس وقت گاندھی جی سے کہا کہ گاندھی جی ہم تو آپ کا احترام اس بات کی وجہ سے کرتے تھے کہ آپ ایک مذہبی انسان ہیں، کیا آپ نہیں جانتے اس بات کو کہ ان کی ڈیمانڈ جینوئن ہے؟ کیا آپ نہیں جانتے اس بات کو کہ ان کی بات بالکل سچ ہے؟ اور ہم چونکہ جان گئے ہیں کہ ان کی بات سچ ہے تو ہم اس لیے ان کا ہی ساتھ دیں گے، آپ کی بات ہم منظور نہیں کر سکتے۔ بھارت کے مسلمان آج تک اس کی سزا بھگت رہے ہیں، دیش کو وبھاجت اسی لیے کیا گیا تھا، اور اسی لیے مولانا شوکت علی اور وہ تمام لوگ جو بھارت کی سماجی ویوستھا کو سمجھ گئے تھے، وہ دیش کے وبھاجت کر کے ان کو سب کو پاکستان بھیج دیا گیا، وہی لوگ یہاں رہ گئے جو مسلم لیڈر تھے، اچھے لوگ تھے، جنوئن لوگ تھے، بڑے لوگ تھے، بہت اچھے نیک بزرگ تھے، بڑے بڑے علماء اور اسکالرز تھے، لیکن مجھے یہ کہنے میں ان کے آدر و سمان کے باوجود کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہے کہ وہ بھارت کی اس سماجی ویوستھا کو نہیں سمجھے ہوئے تھے، وہ سب لوگوں کو جو مسلمان نہیں ہے ان کو ہندو ہی سمجھتے تھے۔ کیا کیا کہوں کیا نہ کہوں، آپ مشرام جی مجھے یاد دلا رہے ہیں کہ گاندھی جی کے مہاتما پنے نے گاندھی جی کی اصلی حقیقت پر پردہ ڈالا تھا، کل پردہ آپ نے کھول تو دیا تھا۔ ہم آپ مل کر کھولیں گے، ہم آپ مل کر کھولیں گے جو باقی بچا ہے۔ ڈیفینیٹلی چلیے، میں نے مہاتما کہنے کو پاپ کہا، ہمارے مان بھائی کہہ رہے ہیں جی بھی مت کہیے گاندھی جی بھی مت کہیے، چلیے آج سے چھوڑنے کی عادت ڈالتا ہوں۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ۔